در حقیقت میں نے کھیتی باڑی 12 سال کی عمر میں شروع کر دی تھی. یہ بڑی حد تک ہمارا خاندانی فارم ہے. اب یہ ہماری تیسری نسل ہے جو یہاں کام کر رہی ہے. ہم مکئی اور سویا بین کاشت کرتے ہیں. ہماری سویا بین کے لیے بڑی منڈی چین ہے. صدر ٹرمپ مختلف چیزوں پر محصولات عائد کر رہے ہیں جبکہ دیگر ممالک اس کی مخالفت کریں گے. لگتا ہے وہ بھی ایسا ہی کریں گے. میرا خیال ہے امیگریشن کسی قدر محدود ضرور ہونی چاہیے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سرحد پر دیوار تعمیر کرنا اور اس طرح کے دیگر اقدامات غیر دانشمندانہ ہیں. میکسیکو امریکہ سے بہت سی چیزیں درآمد کر رہا ہے, خاص طور پر بڑی مقدار میں اناج اور مکئی, اور اب جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کے نتیجے میں میکسیکو ناراض ہو جائے گا اور پھر یہ چیزیں دوسرے ممالک سے درآمد کرنے لگے گا. ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ دنیا میں صرف امریکہ ہی چیزیں نہیں بیچتا. یہ ملک ان چیزوں کے حصول کے لیے دوسرے ممالک سے رجوع کر سکتے ہیں. میں یقیناً پریشان ہوں. میرا مطلب ہے کہ اگر صدر ٹرمپ اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ ختم کر دیتے ہیں اور اس بارے میں توجہ دینے لگتے ہیں تو صورتحال بہتر ہو جائے گی, لیکن اگر وہ دوسرے ممالک کے بارے میں ایسی باتیں کرتے رہیں گے تو یہ کہنا مشکل ہو جائے گا کہ مستقبل میں صورتحال کیا رخ اختیار کرے گی.